أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. سوال کیا گیا شیعہ یا مثال کے طور پر یہ قبر پرست اور مزار وغیرہ سے جن کا تعلق ہے نا بریلوی طبقہ، کیا ان کے ساتھ ہم دعوتی کام، کیا ان کے ساتھ مل کے ہم دعوتی کام کر سکتے ہیں؟ کیا جواب دیا؟ کر سکتے ہیں. یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ ذرا زبان سے تو کہہ دیا کر سکتے ہیں، ذرا اس کو عمل میں لا کر کے ذرا دیکھو کیسے کر سکتے ہیں. ایک جماعت ہے جو بدعت پھیلا رہی ہے، شرک پھیلا رہی ہے، مزاروں پر جا رہی ہے، قبروں کا سجدہ کر رہی ہے اور چادریں چڑھا رہی ہے اور پھول چڑھا رہی ہے. ہم ساری چیزوں کے خلاف ہیں، کیسے اس کے ساتھ دعوت کا کام کر سکتے ہیں؟ بھائی وہ بدعت کی طرف دعوت دے گی تو ہم بھی بدعت کی طرف دعوت دیں گے، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ سب باتیں جو ہیں نا جدید مناہج کا حصہ ہے، منہج سلف کے خلاف. بدعتیوں کو تو سلف اپنے دروازے پر جھانکنے بھی دینا نہیں چاہتے تھے، مجلسوں میں بیٹھنے دینا تو دور کی بات، اور ہم بدعتیوں کے ساتھ دعوت کا کام کرنے کی بات کر رہے ہیں. یہ سب منہج کا خلل ہے، خلل، یہ سب منہج کا فساد ہے، منہج کا بگاڑ ہے، اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اور جب تک ہم سنت کا صحیح مطالعہ نہیں کریں گے اور امت کے سلف صحابہ اور تابعین کی زندگیوں کا صحیح مطالعہ نہیں کریں گے، ہمیں اس منہج کی باریکیوں کا پتہ نہیں چلے گا. پھر ہم ان کے ساتھ بھی دعوت کا کام کر رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، نتیجہ یہ نکلے گا کہ پتہ ہی نہیں کہ آپ کیا پھیلا رہے ہیں، آپ کیا پھیلا رہے ہیں. اسی لیے دنیا کا، ہندوستان کا سب سے بڑا اسٹیج لگتا تھا نا ممبئی کے سومیا گراؤنڈ میں، لگتا تھا کہ نہیں لگتا تھا؟ مقررین ہر مکتب فکر کے آیا کرتے تھے، ہر مکتب فکر کے مقررین آتے تھے کہ نہیں آتے تھے؟ ہر مکتب فکر کے، ہر اہل حدیث ہو، سلفی جس کو ہم کہتے ہیں الحمدللہ، یا اس کے علاوہ بعض تصوف کے عقیدہ رکھنے والے ہیں نا جماعت دیوبند کے، مسلکی مختلف مسلک کے جڑے ہوئے لوگ، بعض خارجی ذہنیت کے لوگ، بعض شیعہ ذہنیت کے لوگ، مختلف فکر کے لوگ اسٹیج پر آیا کرتے تھے. کسی کو پتہ چلتا اسٹیج کس کا اسٹیج تھا؟ کس کا اسٹیج تھا؟ یعنی اس اسٹیج سے کس بات کی دعوت دی جا رہی تھی؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. سب مکس دعوت تھی میرے بھائی، یہ ملی جلی دعوت، یہ گلابی دعوت نہیں چلتی کتاب و سنت کے بالمقابل. یہ رنگین، یہ خلط ملت والی دعوت، یہ سلف صالحین کی دعوت نہیں تھی. سلف صالحین کی دعوت کھری دعوت تھی، اللہ کی کتاب، اللہ کے نبی کی سنت، اور صحابہ کرام نے جیسے اللہ کے نبی سے اللہ کے دین کو سنا ہے، پایا ہے، سمجھا ہے، عمل کیا ہے، اسی کو پھیلانا، اسی کا نام دین اسلام. اب اس میں ایک صوفی آیا ہے اپنی نظریے کی بات کر رہا ہے، اس میں کوئی آ رہا دوسری اپنی بات کر رہا ہے، اور تیسرا آ رہا اپنی بات کر رہا ہے، ان سے بھی سوالات ہو رہے ہیں، ان سے بھی سوالات ہو رہے ہیں، ان سے بھی سوالات ہو رہے ہیں. پوچھا جاتا ہے بھائی کیوں ایسا کرتے ہو؟ تو کہا کیا کریں، کم سے کم ہر طرح کے لوگ آئیں گے تبھی تو ہر طرح کے لوگ ٹی وی چینل دیکھیں گے ہمارا. ہر طرح کے لوگوں کو نہیں بلایا جائے گا تو ہمارا چینل دیکھے گا کون؟ کتاب و سنت والے کتنے پرسینٹ ہیں جو ہمارے چینل کو سکسیز کر سکتے ہیں؟ ارے اس کا بھائی جو لینا پڑتا ہے نا، کیا نام ہے اس کا، جو ممبر بننا پڑتا ہے، سیٹلائٹ جو اس میں ممبرشپ ہوتی، کتنے لوگ ہوں گے کتاب و سنت والے؟ اس لیے سب کو بلانا پڑتا ہے تاکہ ٹی وی کامیاب ہونا چاہیے. اچھا اور یہ جو گندگی پھیلا رہے ہیں اس کا کیا ہوگا؟ اس کو ایڈٹ کر دیں گے ہم. تو آپ ایڈٹ کر دیں گے تو وہ دیکھے گا؟ اس کو دکھانے کے لیے آپ بلائے ہیں؟ اچھا آپ ایڈٹ کر دیں گے تو یہ 2.5 لاکھ لوگ سامنے بیٹھے ہیں، ان کا کیا ہوگا، ان کے عقیدے کا، جو یہ بدعت سن کے جا رہے ہیں؟ کیا ہے یہ؟ یہ دعوت کے باب میں منمانی ہے کہ نہیں ہے؟ یہ حوث پرستی ہے کہ نہیں؟ اس لیے یہ کر ڈالو، اس لیے یہ کر ڈالو، اس لیے یہ کر ڈالو، اسی کا نام
اسی کا نام ہوا پرستی ہے، خواہشات نفسانی ہے۔ اللہ کی توحید اور سنت کو دنیا میں عام کرنے کا کیا ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے؟ یعنی ہم پھیلا کے ہی رہیں گے؟ اللہ تمہارا بتانا نہیں دیکھ رہا ہے ہماری حالات کو؟ ہم سنت ہی پھیلائیں گے، سنت پھیلانے والوں ہی کو بلائیں گے اپنے اسٹیج کے اوپر۔ کم پھیلے گا، زیادہ پھیلے گا، بدعت تو نہیں پھیلے گی۔ اللہ ذمہ دار ہے اللہ کی توحید اور سنت کو پھیلانے کا، وہ ہمارا مددگار ہے، ہم کو اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ ایسا کر دیں گے، اس کو نکال دیں گے، یہ کر دیں گے۔ اگر چینل کو کامیاب کرنا ہے مثال کے طور پر، یہی اگر ہدف ہے، تو آپ بتائیے کہ یہ دعوت ہدف ہے یا دعوت وسیلہ ہے؟ ہدف اور وسیلہ سمجھتے ہیں نا، دعوت ٹارگیٹ ہے یا دعوت ذریعہ ہے؟ ٹی وی چینل یہ وسیلہ ہے یا یہ ٹارگیٹ ہے؟ دعوت ہدف ہے نا، دعوت ہدف ہے، اس کو پھیلانے کے لیے قلم کا استعمال کر رہے ہیں، یہ بیٹھے ہیں زبان کا استعمال کر رہے ہیں، ممبر کا استعمال کرتے ہیں، ڈائس کا استعمال کرتے ہیں، میگزین چھاپتے ہیں، یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کرتے ہیں، یہ سب بس ہیں کہ نہیں وسائل؟ دعوت کے لیے وسائل کا استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک وسیلہ کیا ہے، ٹی وی چینل کو بھی استعمال کرو، اس سے بھی دعوت کو پھیلاؤ۔ تو وسیلہ ہے یہ ٹی وی چینل، یہ ٹارگیٹ نہیں ہے کہ اس کو فلاپ نہیں ہونا چاہیے۔ دعوت میں بدعت بھی پھیلے، شرک بھی پھیلے، اور غلط طرح کے افکار و نظریات بھی پروان چڑھیں، اس کی کوئی پرواہ نہ کی جائے۔ یہ دعوت کا کون سا طریقہ ہے میرے بھائی؟